إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ولقد خلق الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يدخل من قبل إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فنزلت اليوم حنين وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلهًا آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد وقال عز وجل إن تجتنبوا كبائر وما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما حضرات خطبہ رسولہ کے بعد میں ابھی آپ کے سامنے سورۃ النساء کی آیت پڑھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ ان تجتنبوا کبائر وما تنهون عنہ جن بڑے بڑے گناہوں سے تمہیں منع کیا جاتا ہے اگر تم ان سے رک جاتے ہو باز آ جاتے ہو نکفرات تم صحیح آتی ہو تو تمہارے چھوٹے گناہ ہم خود بخود معاف کرتے جائیں گے وندخلکم مدخلاً کریما اور تم سب کو ہم عزت والے مقام میں داخلہ دیں گے یعنی جنت میں داخل کریں گے دو باتیں اس آیت میں بتائی گئی پہلی بات جو بتائی گئی گناہوں سے بچنے کی تعلیم دی گئی گناہوں سے بچنے کی تلقین کی گئی کہ زندگی میں گناہوں سے بچتے رہو گناہوں سے پرہیز کرو گناہوں سے ڈرتے رہو اپنے اور گناہوں کے درمیان فاصلہ رکھو دوسری بات یہ بتائی گئی کہ گناہ بھی دو قسم کے ہوتے ہیں ایک گناہ کی قسم ہے جسے کبیرہ گناہ کہا جاتا ہے شرک ہے قتل ہے چوری ہے ڈکیتی ہے زنا ہے بہتان ہے اور گناہ کی دوسری قسم ہے جنہیں صغیرہ گناہ کہا جاتا ہے چھوٹے گناہ کہا جاتا ہے مومن کو اپنی زندگی میں کبائر ہوں گے صغائر دونوں سے بچتے رہنا چاہیے ویسے ہم سب بشر ہیں انسان ہیں انسان ہونے کے ناطے ہم لاکھ گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں گناہ ہو ہی جائیں گے اسے کہ گناہوں سے معصوم صرف اور صرف انبیاء اور رسول علیہ السلام و السلام کی ہستیاں تھیں وہی بالکل گناہوں سے بچے ہوئے تھے
انبیاء کے علاوہ جتنے انسان قیامت تک آئیں گے صحابہ سے لے کر آج تک ان سب سے گناہ ہوں گے ہی اور وہ بشری تقاضا ہے. فرق ہے گناہوں کے ہونے میں اور گناہوں کے کرنے میں. ہمارا مسئلہ یہ ہے ہم گناہ کرتے ہیں, مومن گناہ کرتا نہیں, مومن سے گناہ ہوتے ہیں. گناہ کرنے اور ہونے میں کیا فرق ہے؟ گناہ کرنا اسے کہتے ہیں باقاعدہ پلاننگ کر کے, منصوبہ بندی کر کے, سوچ کر انسان قدم بڑھائے گناہ کی طرف. جیسے اللہ نے کہا بل یرید الانسان لیفجر امامہ یسأل ایان یوم القیامۃ, کہ انسان جو ہے مستقبل کے حوالے سے بھی پلاننگ کرتا ہے تو گناہوں کی پلاننگ کرتا ہے. ہاں یہ کیسے کرنا, وہ کیسے کرنا, اس کا مال کیسے مار کے کھانا, فلاں کا مال کیسے مار کے کھانا, فلاں کا مرڈر کیسے کرنا, فلاں کو کیسے ذلیل کرنا, فلاں کو کیسے رسوا کرنا. مستقبل کی سوچ, فیوچر کے حوالے سے بھی انسان گناہوں کی پلاننگ کرتا ہے. مومن سے گناہ ہو جاتے ہیں, مومن گناہ کرتا نہیں ہے. حضرات انبیاء صرف معصوم ہوتے ہیں ورنہ بشری تقاضا ہے, بشری تقاضا ہونے کی حیثیت سے ان سے گناہ ہوں گے ضرور, لیکن جہاں تک ہو سکے گناہوں سے بچنے کی جستجو کرنا, گناہوں سے بچنے کی کوشش کرنا, یہ ہم سب کی ایمان کا تقاضا ہے. حدیثوں میں آتا ہے کہ ایک مومن کے نقطۂ نظر میں کافر کے نقطۂ نظر میں کیا فرق ہے؟ کہا کہ مومن چھوٹے سے چھوٹے گناہ کو بھی ایک پہاڑ کی مانے سمجھتا ہے, جیسے کہ پہاڑ اس کے اوپر رکھ دیا گیا ہو, اور کافر بڑے سے بڑے گناہ کو بھی ایک مکھی کی مانے سمجھتا ہے. مومن کبھی گناہ کو عقیر اور معمولی نہیں سمجھتا, بھلے سے وہ گناہ کتنا معمولی کتنا عقیر کیوں نہ ہو. اس لیے کہ کہا جاتا ہے یہ مت دیکھو کہ گناہ کتنا چھوٹا ہے, یہ دیکھو کہ اس گناہ کے ذریعے سے نافرمانی کس کی ہو رہی ہے. گناہ گھر سے چھوٹا ہے لیکن نافرمانی تم اپنے معبود کی کر رہے ہو, اپنے خالق کی کر رہے ہو, اپنے مالک کی کر رہے ہو اور اپنے رب کی کر رہے ہو. لَتَحْقِرَنَّ مِنَ الْمَعْرُوفِ شَيْئًا, شریعت کی تعلیم ہے دنیا میں کسی نیکی کو بھی معمولی مت سمجھو, کسی گناہ کو بھی بیمار معمولی مت سمجھو. کون سی نیکی کب بڑی ہو جائے گی کہاں نہیں جا سکتا, ویسے ہی کون سا گناہ کتنا بڑا ہو جائے گا یہ بھی کہاں نہیں جا سکتا. ذرا سوچو وہ عورت نمازی, موحد, روزے دار, صدقہ و خیرات کرنے والی, یہ سب اس کی صفات پیارے نبی نے حدیث میں بیان کروائی, تاکہ نمازی تھی, روزے دار تھی, صدقہ و خیرات کرنے والی تھی, خوب خرچ کرنے والی تھی, اور اس کی ایک چھوٹی سی, اس کا ایک چھوٹا سا گناہ, اس کی چھوٹی سی حرکت اللہ کی نظروں میں اسے اس قدر مبغوث کر گئی کہ نارے جہنم میں پہنچی. بلی تھی اس کے پاس, بلی کو اس نے پالا تھا, وقت پہ کھلاتی نہ تھی, پلاتی نہ تھی, اور نہ ہی اس کو آزاد چھوڑتی کہ وہ بلی اپنے طور پہ جا کے کھا لے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کا یہ گناہ اس قدر ناپسند آیا کہ اس کی نمازوں, اس کی عبادتوں, اس کے صدقہ و خیرات کے باوجود وہ جہنم میں گئی. اس لیے کبھی کسی گناہ کو ہرگز ہرگز معمولی مت سمجھو, حقیر مت سمجھو, ہر گناہ سے بچنے کی کوشش کرو. حضرات گناہوں کی تباہ کاریاں بہت ہیں, گناہ انسان کو برباد کر کے رکھ دیتے ہیں, گھروں کو برباد کرتے ہیں, خاندانوں کو برباد کرتے ہیں, سماج کو برباد کرتے ہیں, آبادیوں کو برباد کرتے ہیں, تہذیبوں کو گناہ مٹا دیتے ہیں. اللہ رب العالمین نے سورۃ العنکبوت کے اندر بہت ساری قوموں کا تذکرہ فرمایا جن قوموں پر عذابات آئے تھے, کسی پر آسمان سے پتھروں کی بارش ہوئی تھی, کسی کو زمین کے اندر زلزلوں کے ذریعے سے دھسایا گیا تھا, کسی کو زبردست آندھی سے ہلاک کیا گیا تھا, کسی کو زبردست چیخ و پکار سے برباد کیا گیا تھا. اللہ رب العالمین نے سورۃ العنکبوت میں فرمایا وَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ فَمِنْهُم مَّنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا وَمِنْهُم مَّنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ وَمِنْهُم مَّنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ وَمِنْهُم مَّنْ أَغْرَقْنَا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَٰكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. ہر ایک کو ہم نے جو ہلاک کیا تو بھی گناہ کی سبب سے,
ہر ایک کو ہم نے اپنے ان کی ہم ہر ایک کو ہم نے اپنے عذاب کا لقمہ بنا تو کے گناہوں کے سبب سے حاصل کچھ قومیں ایسی ہیں جن پر ہم نے آسمان سے پتھروں کی بارش برسائی اور لوگ پر برسائی گئی کچھ قومیں ایسی ہیں جنہیں زبردست چیخوں پکار سے برباد کیا گیا جیسے قومی سبور قومی پہلا ان میں سے کچھ ہیں جنہیں زلزلوں کے ذریعے زمین میں دھسایا گیا جیسے قارون دھسایا گیا کچھ قومیں ایسی ہیں جنہیں ہم نے سیلاب کے ذریعے طوفان کے ذریعے پانی میں غرق کر کے رکھ دیا جیسے قومیں نوٹ ہو گئی اللہ فرماتا ہے وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا انفسهم يظلمون ان قوموں پر اللہ نے عذاب دے کر ان پہ ظلم نہیں کیا یہ قومیں گناہ کر کے خود اپنے آپ پہ ظلم کر رہی تھی اپنے پیروں پہ کلہاڑی مار رہی گناہ حضرات قوموں کو برباد کر کے رکھ دیتے ہیں آبادیوں کو تباہ کر کے رکھ دیتے ہیں تہذیبوں بستیوں کو مٹا کے رکھ دیتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قوم بنو اسرائیل کی ہلاکت اور بربادی قوم بنو اسرائیل پہ اللہ کی جانب سے لعنتوں کی بارش برسائی گئی اللہ تعالیٰ کے فیض و غضب کی وحی سنائی گئی اس کا سبب بیان کرتے ہوئے فرمایا انما هلكت بنو اسرائیل حينما اتخذت هذه لسانهم واخذ قصه من شعره کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کے بال پکڑ کے فرمایا کہ قوم بنو اسرائیل کی تباہی اور بربادی کا ایک اہم سبب یہ تھا کہ قوم بنو اسرائیل کی عورتیں فیشن کے ناجائز طریقے اپنانے لگی تھی فیشن کے ناجائز طریقے اپنانے لگی تھی اور یہاں انہوں نے چونڈا بنانا شروع کیا تھا آپ دیکھیں یہاں چونڈا بنانا عام طور پر ان عورتوں کی عادت ہوتی ہے جو بے حیا ہوتی ہیں بے غیرت ہوتی ہیں فلمی دنیا میں کام کرنے والی ہوتی ہیں کلبوں میں ڈانس کرنے والی عورتیں ہوتی ہیں ان کی پہچان ہے یہاں چونڈا بنانا پیارے نبی نے فرمایا جب بنو اسرائیل کی عورتوں میں یہ فیشن عام ہو گیا وہ یہاں چونڈا بنانے لگی تو یہ گناہ قوم بنو اسرائیل کی تباہی بربادی اور ہلاکت کا سبب بنا گناہوں سے آبادیاں بٹ جاتی اور اگر انفرادی اعتبار سے آپ کو جائزہ لینا ہو مجھے جائزہ لینا ہو کہ گناہوں کا اثر میری زندگی میں کیا ہوتا ہے آپ کی زندگی میں کیا ہوتا ہے آپ بآسانی کا ایسا لے کر دیکھ سکتے ہیں گناہ کرنے کے بعد میری اور آپ کی زندگی میں ان گناہوں کے کچھ اثرات مرتب ہوتے ہیں نونی میں سے چند بہت لمبی فہرست ہے طویل اثرات ہیں چند ایک نمایاں میں ذکر کرتا ہوں جب میں گناہ کرتا ہوں آپ گناہ کرتے ہیں اور گناہوں پہ ہم مداومت برتتے ہیں ہمیشہ کی کے ساتھ کرتے ہیں توبہ نہیں کرتے استغفار نہیں کرتے اس کا ایک اثر یہ ہوتا ہے کہ گناہ اللہ کی مخلوق کی دلوں میں ہماری نفرت ڈال دیتا ہے اللہ رب العالمین گناہوں کی وجہ سے مخلوق کی دلوں میں ہمارے تعلق سے نفرت ڈال دیکھو نیکی محبت پیدا کرتی ہے نیک انسان سے سب محبت کرتے ہیں مرتقی انسان سے سب محبت کرتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی بندہ اللہ کی نظروں میں مقبول ہو جاتا ہے اپنی نیکی اپنے تقوی اپنی عبادت کے ذریعے رب العالمین جبریل کو بلاتا ہے جبریل نبی کو بلا کے کہتا ہے جبریل دیکھو فلاں بندہ اس سے مجھے محبت ہو گئی ہے تم بھی محبت کرو جبریل امین اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں پھر جبریل امین آسمان میں اعلان کر دیتے ہیں اے آسمان کے فرشتوں فلاں بندے سے اللہ کو محبت ہو چکی ہے تم بھی محبت کرو آسمان کے فرشتے بھی اس انسان سے محبت کرنے لگتے ہیں پھر زمین میں ندا دی جاتی ہے زمین میں اعلان کیا جاتا ہے اے زمین کے باشندوں فلاں بندے سے اللہ کو محبت ہے تم بھی محبت کرو زمین کے باشندے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں نیکی دلوں میں پھر محبت پیدا کرتے ہیں نیک انصاف کو ہر کوئی چاہتا ہے وہی حضرات گناہ لوگوں کے دلوں میں ہمارے تعلق سے نفرت پیدا کرتا ہے خود بخود لوگ ہم سے بھڑکنے لگتے ہیں نفرت کرنے لگتے ہیں صدق صالحین رحمت اللہ علیہ اجمعین میں سے کسی کا قول ہے بڑی عارفانہ بات کری انہوں نے کہا جب کبھی میں اللہ کی نافرمانی کرتا ہوں جب کبھی میں اللہ کی نافرمانی کرتا ہوں تو میں اپنی نافرمانی اور گناہ کا اثر اپنی زندگی میں یوں دیکھتا ہوں کہ میں خالق کی نافرمانی کر رہا ہوں تو مخلوق میری نافرمانی کر رہا ہے کہا کہ جب بھی میں اللہ کی نافرمانی کرتا ہوں
دھرم میں میری بیوی میری نافرمانی کرتی ہے، حد تو یہ ہے کہ جب سفر میں جاتا ہوں تو گھوڑا بھی میری بات نہیں سنتا ہے، گھوڑا بھی سرکشی کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ آج اگر ہمارے گھرانوں میں میاں بیوی کے درمیان اختلافات، رشتے دار کے درمیان ٹوٹ، خاندان نفرتوں کی آگ میں جل رہے ہیں، ذرا جائزہ لے کر دیکھو کہیں ایسا تو نہیں کہ ان اختلافات کے ذریعے، ان نفرتوں کے ذریعے، ان جھگڑوں کے ذریعے اللہ مجھے اور آپ کو ہمارے گناہوں کی سزا تو نہیں دے رہا؟ جو اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں اللہ رب العالمین ان کی زندگی سے چین، سکون اور اطمینان چھین لیتا ہے۔ گناہ لوگوں کے دلوں میں ہمارے تعلق سے نفرت کے جذبات اٹھا، اسی طرح سے حضرات گناہوں کا ایک اثر یہ بھی ہوتا ہے، انسان جب گناہ پر گناہ کیا جاتا ہے انسان کا ضمیر مر جاتا ہے، انسان کا دل مر جاتا ہے، اور دل جب مر جاتا ہے تو انسان کیوں کہیے کہ چلتا پھرتا مردہ بن جاتا ہے، اس کا دل نصیحت حاصل کرنے کے قابل نہیں رہتا، اس کے سامنے جنت کا تذکرہ کرو وہ متاثر نہیں ہوتا، جنت کا شوق اس کے دل میں پیدا نہیں ہوتا، اس کے سامنے جہنم کا تذکرہ کرو جہنم کے عذابات کا خوف اس کے دل میں نہیں آتا، خبر و حشر کا تذکرہ کر لو کبھی ایک آنسو اس کی آنکھ سے نہیں نکلتی، زمین مر جاتا ہے اور دل مردہ ہو جاتا ہے۔ اور اسی کو قرآن مجید نے کہیں ختم سے تعبیر کیا، کہیں رین سے تعبیر کیا، کہا ختم اللہ علی قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة، اللہ نے ان کے دلوں پہ مہر لگا دی ہے۔ ایک اور مقام پہ فرمایا کلا بل ران علی قلوبهم ما كانوا يكسبون، ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کے دل زنگ آلود ہو چکے ہیں، ان کے دلوں کو زنگ لگ چکا ہے، اور دل جب زنگ آلود ہو جاتے ہیں، دلوں پہ جب مہر لگ جاتی ہے، کوئی نصیحت کارگر نہیں ہوتی، کوئی جمعہ کا خطبہ اثر نہیں کرتا، ابھی خطبہ سن کے جائے گا سود کے خلاف اور سیدھے جائے گا مارواڑی کے پاس سود پہ جو ہے رقم لے گا، ابھی خطبہ جائے گا یہاں سے گالی گلوچ کرنا منع ہے، گھر جا کے بیوی بچوں کے ساتھ گالی گلوچ کرے گا، کوئی نصیحت اثر نہیں کرتی، اس کان سے اس نے بات سنی اور اس کان سے اس نے چھوڑ دی، کسی بات کا اثر دل پہ نہیں ہوتا، اس لیے کہ دل مر چکا ہے، زمین مر چکا ہے، دل پر مہر لگ چکی ہے، اور یہ مہر کس لیے لگی ہے؟ معصیتوں کے سبب لگی ہے، گناہوں کے سبب لگی ہے۔ رات میری اور آپ کی زندگی میں گناہوں کا اثر یہ بھی ہوتا ہے کہ گناہ انسان کو اندرونی طور پہ بھی کمزور کرتے ہیں، ظاہری طور پہ بھی کمزور کرتے ہیں۔ گنہگار انسان جسمانی اعتبار سے بھی کمزور ہوتا ہے، جسمانی اعتبار سے بھی بیمار ہوتا ہے، اور یہ بات یاد رکھیے انسان کی جسمانی صحت کا دار و مدار اس کے دل پر، جس کے دل کی حالت جتنی اچھی، جس کا دل جتنا مضبوط، جس کا دل جتنا صحت مند ہوتا ہے، اس انسان کا جسم بھی اسی قدر صحت مند ہوتا ہے۔ اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب جسم کی صحت کا دار و مدار دل پر ہے تو دل کی صحت کا دار و مدار اللہ سے تعلق قائم کرنے ہے۔ جس دل میں اللہ کی محبت ہوگی، جس دل میں اللہ کا خوف ہوگا، جس دل میں اللہ پر توکل ہوگا، جس دل میں اللہ پر یقین ہوگا، جس دل میں اللہ کی معرفت ہوگی، جس دل میں اللہ کی خشیت ہوگی، جس دل میں حشر و نشر کا تصور ہوگا، وہ دل بڑا صحت مند ہوگا، بڑا توانا ہوگا، بڑا تندرست ہوگا، اور جب دل تندرست ہوگا تو اس کا اثر انسان کے جسم پہ پڑتا ہے۔ آج کیا ہے معلوم، جس زمانے میں ہم نے آنکھ کھولی ہے، جس دور میں ہم جی رہے ہیں، کہنے کو انسان آج بڑا سورا ہوا نظر آ رہا ہے، سب سے پیر تک دیکھو ماشاء اللہ بڑا ہی زبردست لباس پہنا ہوا، داڑھی چیرا ہوا، اپنے آپ کا عورت کا چہرہ بنایا ہوا، خوشبو لگایا ہوا، بڑا وی آئی پی قسم کا لگتا ہے، اندرونی طور پہ دیکھو تو آج کا انسان اتنا ہی کھوکھلا اور بیمار۔ نفسیاتی ڈاکٹر تاریخ میں آپ کو کوئی نفسیاتی ڈاکٹر نہیں ملے گا، آج کتنے نفسیاتی ڈاکٹر ہیں، سائیکولوجسٹ۔ آج انسانی آبادی کی میجورٹی اکثریت بیماروں کی ہے، یہ بظاہر سنورے ہوئے انسان، چلتے ہوئے انسان، پھرتے ہوئے انسان،
اندرونی طور پہ مریض ہیں، بیمار ہیں. کس نے بیمار کیا ہے انہیں؟ ان کے نفاق نے بیمار کیا ہے انہیں، ان کے کفر نے بیمار کیا ہے انہیں، ان کے شرک نے بیمار کیا ہے انہیں، ان کی نافرمانیوں نے بیمار کیا ہے انہیں، ان کے گناہوں نے بیمار کیا ہے. دل اگر صحت مند ہوگا، جسم بھی صحت مند ہوگا، اور دل کی صحت کر آپ اس میں ہیں کہ انسان اللہ سے جڑ جائے. سعودی عرب کے مفتی گزرے ہیں شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ، آپ نے ان کا نام سنایا ہوگا، بن باز رحمۃ اللہ علیہ نامی بات ہے. سعودی عرب کے مفتی نہیں، ان کو کہنا چاہیے وہ ساری دنیا کے مفتی تھے، عالم اسلام کے مفتی تھے، نابینا تھے، لیکن ایسی خدمات انجام دے گئے کہ سینکڑوں بنا مل کر بھی وہ خدمات نہیں کر سکتے. سینکڑوں دیکھنے والے مل کر بھی، 90 سال کی عمر، 90 سال کے بڑھاپے میں انتقال ہوا، اور کام ایسا، محنت ایسی، لگن ایسی، جستجو ایسی. بتاتے ہیں پوری لائف میں، پوری زندگی میں ایک دن انہوں نے چھٹی نہیں دی، کام سے چھٹی نہیں. ہم ہالیڈے کرتے ہیں، چھٹی لیتے ہیں، گھر میں آرام کرتے ہیں. 90 سال کا بڑھاپا ہے، ویسے ہی محنت کرتے تھے جیسے جواب محنت کرتے ہیں. ایک بند میں کسی سائل نے پوچھ لیا کہ شیخ محترم، اس بڑھاپے میں اور جوانوں جیسی محنت کیسے ممکن ہوئی آپ کے لیے؟ کہنے لگے سائل سے انہوں نے کہا، بیٹے دل اگر جوان ہو تو جسم کا بڑھاپا نقصان نہیں کرتا. دل اگر جوان ہو تو جسم کا بڑھاپا نقصان نہیں کرتا، دل اگر جوان ہے تو پورا جسم بھی جوان ہے. اور اگر دل اگر بڑا ہو چکا ہو، کمزور ہو چکا ہو، تو توانا جسم بھی تندرست، جسم بھی بیمار ہے. تو حضرات، گناہوں کا ایک اثر ہماری اور آپ کی ظاہری اور باطنی صحت پہ بھی پڑتا ہے. اسی طرح سے حضرات، گناہ انسان کو زندگی میں سست بناتے ہیں، گناہ انسان کو زندگی میں کاہل بناتے ہیں. گنہگار انسان سست ہوتا ہے، کاہل ہوتا ہے، کام چور ہوتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سمجھایا، مشہور حدیث ہے، آج صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب انسان سوتا ہے نا تو نیند کی حالت میں شیطان ہر انسان کی بدھی میں، جو پچھلا حصہ یہاں، 3 گرہیں لگاتا ہے. ہر رات ہر انسان کے ساتھ یہ ہوتا ہے، شیطان نیند کی حالت میں ہماری بدھی میں 3 گرہیں لگاتا ہے، 3 گھاٹیاں لگاتا ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں جب انسان فجر کے اذان سنتا ہے، اذان سن کر اگر جاگتا ہے، جاگ کر دعا پڑھے، الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور، تو یہ دعا پڑھنے سے ایک گھانٹی کھل جاتی ہے شیطان کی لڑائی. پھر جو اٹھتا ہے بستر سے، حمام میں جا کے وضو کرتا ہے، وضو کر کے دعا پڑھتا ہے، تو شیطان کی لگائی گئی دوسری گھانٹی بھی کھل جاتی ہے. پھر جب مسجد میں حاضری دے کے جماعت کے ساتھ نماز پڑھتا ہے، تو شیطان کی لگائی گئی تیسری گھانٹی بھی کھل جاتی ہے. اور ایسا انسان فاصبح نشیط النفس، صبح کرتا ہے تو اس کی طبیعت میں پھرتی ہوتی ہے، چستی ہوتی ہے، کام کرنے کا حوصلہ ہوتا ہے، ایک عجیب قسم کی لذت اور ایک عجیب قسم کا سرور اس کی طبیعت میں ہوتا ہے. اور آپ نے فرمایا اگر انسان اذان سنے، نہ اٹھے، نہ جاگے، نہ وضو کرے، نہ نماز میں حاضری دے، اس کی صبح 8 بجے ہو رہی ہے، اس کی صبح 9 بجے ہو رہی ہے، اس کی صبح 10 بجے ہو رہی ہے، فرمایا ایسا انسان جب جاگتا ہے اس کی تینوں گھاٹیاں ویسی ہی رہتی ہیں. فاصبح خبیث النفس کسلان، آپ نے فرمایا ایسا انسان جب صبح اٹھتا ہے بالکل کاہل رہتا ہے، سستی اس کی طبیعت میں غالب رہتی ہے، محنت کرنے کا حوصلہ اس کے اندر نہیں رہتا. اور یہ ایسی چیزیں میں اور آپ محسوس کر کے دیکھ سکتے ہیں آسانی سے، جس دن ہماری صبح مؤذن کی اذان کے ساتھ ہو جاتی ہو اور جماعت میں ہم نے حاضری دی ہو، اس دن کی صبح دیکھو، اور جس دن ہماری صبح 9-10 بجے ہوتی ہو، اس دن کی ہماری حالت دیکھو، جائزہ لو، آپ خود فیصلہ کر سکتے. گناہوں کا ایک اثر انسانی زندگی پر یہ بھی ہوتا ہے کہ گناہوں کی وجہ سے انسان روزی سے محروم کر دیا جاتا ہے.
رزق سے محروم کر دیا گیا تھا. آج کتنے بڑے مسائل ہیں, لوگ روزی کے مسئلے کتنا پریشان, کتنا پریشان, محنت کرتے ہیں, کوشش کرتے ہیں, روزی میں برکت نہیں ہے. پیارے نبی, بہت سارے اسباب ہو سکتے ہیں روزی سے محرومی اور روزی میں بھی برکت نہیں ہے, اور اس میں سے ایک اہم سبب ہے گناہ. پیارے نبی حدیث میں فرماتے ہیں, ان الرجل لا يحرم الرزق من اجل ذنب يصيبه, آدمی گناہوں کی وجہ سے اس روزی سے محروم کر دیا جاتا جو روزی اسے ملنے والی تھی. وہ روزی اسے ملنے والی تھی, اس نے گناہ کیا اور گناہ کی وجہ سے وہ روزی اس کے راستے سے ہٹ گئی. اسی لیے شریعت میں کیا بتایا گیا, رزق کا بہت بڑا دروازہ کیا ہے, روزی کا بہت بڑا دروازہ کیا ہے, استغفار, کثرت سے استغفر اللہ پڑھنا, روزینا سینکڑوں ہزاروں بار اللہم اغفر لی پڑھنا, رب اغفر لی, رب استغفار جو ہے نا یہ رزق کا بہت بڑا دروازہ ہے. اس لیے کہ گناہ ہمارے رزق کے دروازے بند کرتا ہے, تو استغفار رزق کے دروازوں کو کھولتا ہے. امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا مشہور واقعہ ہے, حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا. آپ کتنا امام محترم, امام حسن بصری بہت مشہور تابعی ہے, بڑے ظاہر ہے, بڑے عابد ہے. آپ نے کہا ایک شخص, امام محترم کسان ہوں, خوب محنت کرتا ہوں, بارشیں نہیں ہو رہی ہیں, فصلیں تباہ ہو رہی ہیں, کوئی حل بتا دے. امام حسن بصری رحمۃ اللہ نے کہا استغفر اللہ, جاؤ کثرت سے استغفار کرو, کثرت سے استغفار کرو, بارشیں ہو. چند دنوں بعد ایک اور صاحب آیا, کہ امام محترم بزنس مین اور تاجر ہوں, بہت محنت کرتا ہوں, کوشش کرتا ہوں, آمدنی نہیں ہو رہی, کمائی نہیں ہو رہی, روزی میں برکت نہیں ہے, کوئی حل بتائیے. امام حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا استغفر اللہ, جاؤ کثرت سے استغفار کرو. چند دنوں بعد ایک تیسرا سائل آیا, آ کے کہا کہ امام محترم شادی ہو کے کئی سال ہو گئے, اب تک اولاد نہیں ہوئی ہے, کوئی حل بتائیے. امام حسن بصری رحمۃ اللہ نے کہا استغفر اللہ, جاؤ کثرت سے استغفار کرو, اللہ اولاد سے نواز دے گا. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شاگرد جنہوں نے یہ تینوں سوالات سنے تھے, انہوں نے امام صاحب سے سوال کر لیا, اپنے استاد سے پوچھ لیا کہ استاد محترم تین الگ الگ اوقات میں تین الگ الگ لوگ اپنی زندگی کے الگ الگ مسائل لے کر آئے, اور آپ نے سب کا ایک ہی علاج بتایا, استغفار استغفار استغفار, یہ کیسے؟ تو امام حسن بصری رحمۃ اللہ نے کہا, تم نے قرآن نہیں پڑھا, تم نے سورۃ نوح نہیں پڑھی. میں نے تو قرآن کی کا تو جواب دیا ہے, سورۃ نوح میں اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کی زبان میں کہا, فقلت استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا. کہ اے اللہ, میں نے اپنی قوم کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا, کہا تھا کہ استغفار کرو استغفار کرو, استغفار کرو گے تو آسمان سے موسلا دار بارشیں ہوں گی, استغفار کرو گے تو اللہ مال کے ذریعے تمہاری مدد کرے گا, استغفار کرو گے تو اللہ اولاد کے ذریعے سے تمہاری مدد کرے گا, اولاد سے نوازے گا, استغفار کرو گے تو تمہارے بغیچے لہلہا اٹھیں گے. پتا چلا استغفار رزق کے دروازے کھولتا ہے, جس طرح کے گناہ رزق کے دروازے بند کرتا ہے. اگر آپ اپنی زندگی میں روزی کے مسائل سے دوچار ہے, تو پہلے اپنی زندگی کا جائزہ لو کہ کہیں آپ کی زندگی کے شر و روز گناہوں میں ملوث تو نہیں ہے, کہیں جان پہ بوجھ کے اور انجانے میں کسی گناہ کسی بڑے گناہ میں تو آپ ملوث نہیں. اور حضرات, گناہ کا ایک بہت بڑا نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ گناہ انسان کو اندھا کر دیتا ہے, گناہ انسان کو بصیرت سے محروم کر دیتا ہے, گناہ انسان کو فراست سے محروم کر دیتا ہے, گناہ انسان کے اندر سے دور اندیشی ختم کر دیتا ہے, وہ ایسا اندھا ہو جاتا ہے, دوست اور دشمن میں فرق نہیں کر سکتا, رحمت اور زحمت میں فرق نہیں کر سکتا. اور گناہوں کی وجہ سے انسان کیسے اندھا ہوتا ہے, کتنا اندھا ہوتا ہے, اس کی بہترین اگر مثال دیکھنا چاہتے ہو تو قرآن مجید میں قوم لوط کے انجام کو دیکھو. قوم لوط, قوم ہے یہ, قوم
انسانی تاریخ میں سب سے پہلے ہوموسیکس کو رواج دینے والی کو کہ جنسی خواہشات کی تسکین کے لیے عورت نہیں مرد مرد کے ساتھ اپنی ضرورت پوری کر سکتا ہے. نعوذ باللہ ما سبقكم بها من احد من العالمين. حضرت لوط علیہ السلام نے قوم کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کتنے بدنصیب لوگ ہو, کتنے گمراہ لوگ ہو, تم نے ایک ایسی برائی زمین میں ایجاد کی ہے کہ تم سے پہلے یہ برائی زمین پہ کسی نے نہیں کی. کہا کہ جنسی خواہشات کی تکمیل کے لیے, سیکس کے لیے عورت نہیں مرد مرد کے ساتھ کرے. قرآن کا یہ بیان کتنا سچا ہے کہ انسان جب بہکتا ہے گمراہ ہوتا ہے تو جانوروں سے بھی گیا گزرا ہو جاتا ہے. میں بڑی معذرت کے ساتھ اس نمبر سے یہ جملے بول رہا ہوں. آپ نے کبھی بتاؤ کبھی کسی کتے کو کتے کے پیچھے جاتے ہوئے دیکھا؟ کتا ہمیشہ اپنی ضرورت کی تکمیل کے لیے کتیا ہی کو تلاش کرتا ہے, کتیا ہی کے پیچھے جاتا ہے. کتا کبھی کتے کے پیچھے نہیں جاتا, مگر اس انسان کو دیکھو کہ مرد مرد کے پیچھے جاتا ہے. اور اس برائی کی مودی تھی یہ قوم کو میں لوٹ عذاب آ گئے. میں بتا رہا ہوں کہ گناہ کیسے اندھا کرتا ہے. عذاب آ گیا اور اللہ کا امتحان بھی ہو, فرشتے عذاب لے کر آئے. حضرت لوط علیہ السلام کے پاس گئے, کیسے گئے؟ انسانی روپ میں گئے, انسانی شکل میں گئے. لوط علیہ السلام کے باپ کے گھر گئے فرشتے انسانی روپ میں. اللہ نے فرشتوں کو یہ طاقت دی ہے وہ انسانی شکل اختیار کر سکتے ہیں. انسانی شکل اختیار کر کے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر گئے فرشتے. لوط علیہ السلام در سمجھے کہ کوئی مہمان آئے, کوئی اجنبی مہمان میرے گھر آئے. اچھا انسانی شکل ہی نہیں, بالکل فرشتے خوبصورت نوجوانوں کی شکل میں رہے تھے, بالکل خوبصورت نوجوان ایک سے. لوط علیہ السلام نے دیکھا کہ آج میرے گھر مہمان نہ آئے وہ بھی خوبصورت نوجوان آئے ہیں. قوم کی عادت سے واقف تھے, ان کو بہت برا لگا. قرآن کہتا سی ابھی وطوق ابھی انگر رہا. جب ہمارے فرشتے انسانی شکل میں لوط کے پاس پہنچے بہت برا لگا انہیں ان مہمانوں کے آنے سے. کیوں برا لگا؟ رسول تو بڑے مہمان نواز ہوتے ہیں, رسول اور پیغمبر تو مہمان کی آمد پہ خوش ہوتے ہیں. مہمان کی آمد پہ کبھی کوئی رسول تنگدل نہیں ہوتا, لیکن یہاں لوط علیہ السلام اس لیے تنگدل ہو گئے کہ یہ مہمان خوبصورت نوجوان ہے اور قوم کی عادت سے یہ واقف ہے. ڈر گئے کہ اب یہ نادان آئیں گے میری قوم آئے گی. دیکھ کہاں ہیں وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ پیغمبر غیب جانتے ہیں, انبیاء غیب جانتے ہیں. فرشتے شکل بدل کے آئے تو لوط علیہ السلام سمجھے نہیں کہ فرشتے ہیں, کیا سمجھے؟ انسانی سمجھے. اسی لیے انسان سمجھ کے پریشان ہو گئے. اچھا بستی میں خبر مشہور ہو گئی کہ لوط کے گھر پہ بڑے خوبصورت نوجوان آئے. سارا گاؤں آ گیا, سارا گاؤں امٹ پڑا. رجاء المدینہ یستبشرون, سارے شہر کے لوگ آ گئے لوط علیہ السلام کے گھر کو گھیر لیا. کیا ہے کہ یہاں بڑے خوبصورت نوجوان موجود ہیں. پیغمبر پریشان, قوم کی عادت سے واقف ہے, گھر کے اندر مہمان ہے, گھر کے باہر ہوس پرست قوم کے نادان ہیں. قال ان هؤلاء ضيفي فلا تفضحون, قوم سے کہا نادانوں یہ میرے مہمان ہیں, میرے مہمانوں کی عزت لوٹ کے مجھے ذلیل نہ کرو. واتقوا الله ولا تخزون, اللہ سے ڈرو اللہ سے ڈرو مجھے رسوا نہ کرو. پھر بھی قوم نے کہا کہ نہیں ہم رکنے والے نہیں. لوط علیہ السلام نے کہا الیس منکم رجل رشید, نادانو تم میں ایک بھی سمجھنے والا عقل رکھنے والا انسان نہیں کیا. اللہ اللہ اتنے بے بس ہوئے, اتنے بے بس ہوئے پیغمبر جب دیکھا کہ یہ ظالم رکنے والے نہیں ہیں.
کہہ اٹھے ان ہاؤلائی بناتی کنتم فاعلین، اے نادانوں اگر تمہیں رکنا نہیں ہے تم رکنے والے نہیں ہو، یہ میری بچیاں ہیں میری بچیوں سے نکاح کر لو. فرشتوں نے پیغمبر کی بے رسی دیکھی تو کہا قالوا یا لوط انا رسول ربک لن یصلوا الیک، کہا کہ لوط گھبراؤ مت پریشان مت ہونا، ہم انسان نہیں ہم فرشتے ہیں. تب حضرت لوط علیہ السلام کو پتہ چلا کہ فرشتے ہیں. کہا کہ فاصل فی اہلک بفتح من اللیل ولا یلتفت منکم احد الا امراتک، آگے لوگ ہم انسانی فرشتے ہیں اور تمہاری قوم پہ عذاب لے کے آئے ہیں، کل صبح جو ہے تمہاری قوم برباد ہونے والی ہے، رات و رات اپنے اہل و عیال کو لے کر سوائے بیوی کے، بیوی کافر کی، تمہاری ایک بیوی کو چھوڑ کے گھر والوں کو لے کے نکل جانا. دیکھ رہے آپ جو فرشتے عذاب لے کر آئے ہیں ان فرشتوں کی طرف یہ نادان برائی سے ارادے سے آگے بڑھ رہے، آئے ہیں کہ ان کے ساتھ برائی کرنا ہے. گناہ کیسے اندھا کرتا ہے، معصیت انسان کو کیسے اندھا کرتی ہے، گناہوں کی وجہ سے انسان کتنا اندھا ہوتا ہے، گناہوں کی وجہ سے انسان کیسے عذاب کو دعوت دیتا ہے. اور گناہ وہی اللہ کے حکم سے جبریل امین اس پوری بستی کو اپنے پر کے پر اٹھا کے آسمان تک لے گئے اور وہاں سے پوری بستی کو پلٹا دیا، اور پلٹانے کے بعد آسمان سے پتھروں کی بارش برسائی گئی اور جتنی قوم کے لوگ تھے جس پتھر سے جس انسان کی ہلاکت مقدر تھی، ہر پتھر پہ اس انسان کا نام تھا جو پتھر کے آسمان سے برسایا گیا. اسی لیے اہل علم کہتے ہیں اگر اسلامی عدالت ہو، اسلامی کورٹ ہو، تو جو یہ بدعملی کرتا ہے اس کی سزا یہ ہے کہ بستی کی جو سب سے اونچی بلڈنگ ہوتی ہے، سب سے اونچی عمارت ہوتی ہے، وہاں سے ان دونوں کو دھکیل کر گرا کر ختم کر دیا جاتا ہے. معصیت اندھا کر دیتی ہے، جبکہ نیکی اور تقوی انسان کے اندر فراست عطا کرتا ہے، دور اندیشی عطا کرتا ہے. متقی انسان کی سوچ ہی الگ ہوتی ہے، متقی انسان کی دور اندیشی الگ ہوتی ہے. اس لیے حضرات زندگی میں گناہوں سے بچیں، ہر چھوٹے بڑے گناہ سے بچیں، گناہ کو کبھی معمولی مت سمجھے. ہم سب بشر ہیں، جائزہ لو اپنی زندگی کا. ہمارا مسئلہ یہ ہے ہمیں دوسروں کی بڑی فکر ہوتی ہے اپنی نہیں. ہاں اس کے اندر وہ کمی ہے، اس کے اندر وہ کمی ہے، اس کے اندر وہ. پہلے دیکھو کہ میرے اندر کیا کمی ہے، میرے اندر کیا کمزوری ہے. اصلاح کا آغاز اپنی ذات سے ہونا چاہیے، اپنی ذات کی اصلاح کے بعد دوسروں کی فکر کرنی چاہیے. قرآن نے کہا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اهتدیتم، ایمان والو اپنی اصلاح کی فکر کرو، دوسرے گمراہ ہو رہے ہیں تو دوسروں کی گمراہی تمہیں نقصان نہیں پہنچائے گی، پہلے خود کی اصلاح کرو. اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو اس جہنم کی آگ سے بچاؤ جس جہنم کی آگ کا ایندھن لوگ ہوں گے اور پتھر ہوں گے. حضرات باتیں بہت ہو سکتی ہیں، باتیں بہت ہو سکتی ہیں، میں اپنی گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے یہ پیغام دینا چاہوں گا، خود نیک بنو، دوسروں کو بھی نیک بنانے کی فکر کرو، خود گناہوں سے بچو اور جو گنہگار آپ کے اطراف ہیں ان کی اصلاح کرنے کی بھی کوشش کرو. ہم خود نیک بنے اور دوسروں کی اصلاح کی فکر نہ کریں تو اس سے بھی اللہ کا عذاب آ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قوم بنو اسرائیل کے حوالے سے فرمایا لُعِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِن بَنِي إِسْرَائِيلَ عَلَى لِسَانِ دَاوُودَ وَلِسَانِ مَرْيَمَ ذَلِكَ بِمَا عَصَوا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ كَانُوا لَا يَتَنَاهَوْنَ عَن مُنكَرٍ فَعَلُوهُ، کہ بنو اسرائیل پر اللہ کی لعنت کی بارش ہوئی، لعنتوں کی بارش ہوئی. کیوں؟ کہ وہ لوگ ایک دوسرے کو برائی کرتے ہوئے دیکھ کر روکتے نہ تھے، ایک دوسرے کو گناہوں میں ملوث دیکھ کر روکتے نہ تھے، سمجھاتے نہ تھے، نتیجے میں اللہ نے ان پر لعنتوں کی بارش برسائی. خود نیک بنو، دوسروں کو نیک بنانے کی فکر کرو، کم سے کم میں، میرے اہل و عیال، میرے بیوی بچے، یہاں تک تو ہماری ذمہ داری ہے. ہم نیک بنے، ہر باپ ہر سرپرست اپنے گھر کی اگر تمام کو فکر کر لے معاشرہ سدھر جائے گا، معاشرہ سدھر جائے گا. اپنے بچوں پہ گہری نظر رکھو، اپنے بچوں کے اندر کہیں غلط عادتیں نہیں ہیں، اس لیے کہ ماحول بہت خراب ہے، اسکولوں کا ماحول، کالجوں کا ماحول جی بہت خراب ہے. اپنے بچوں پہ احتسابی نظر رکھو کہ کہاں جاتے ہیں، کہاں آتے ہیں، کن سے ملتے ہیں، اسکول جا رہے ہیں تو کیا واقعی اسکول پہنچ رہے ہیں،
مصروفیات کیا ہے؟ فون اگر دلایا ہے تو فون کیسے یوز کر رہے ہیں، کہاں تک فون کا صحیح استعمال کر رہے ہیں؟ ہر ذمہ دار ماں باپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اپنی اولاد کے جنسے سے نظر رکھیں۔ میں اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم ہم سب کو، آپ سب کو ان نصیحتوں کو شروع سے زیادہ ان نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب العالمین سب سے پہلے ہمیں اصلاح ذات اور اصلاح نفس کی توفیق عطا کرے، کہ رب العالمین ہمیں اپنے اہل و عیال، اپنے بیوی بچے، اپنے اڑوس پڑوس، اپنے دوست و احباب پر ملنے جلنے والوں کی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امين بارك الله بارك الله بارك الله بارك الله بارك الله امين ونفعنا اياكم بنبيه بلا يزرد في الدين انه تعالى سبحانه الملك المبارك الرحيم.